अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अलर्ट न्यूज की स्क्रीन से मैं हूं यासर मुमताज। नाजरीन, अलर्ट न्यूज की स्क्रीन से हम प्रोग्राम रोजावाली का आज से बाकायदा आगाज कर रहे हैं और इस प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि रोजावाली से बहावल नगर तक का जो सफर है ये तारीख के पैराए में हम आपको बताएंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं पीर शाहिद अली चिश्ती, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, माहिर कानूनदान हैं, डिस्ट्रिक्ट बार के सीनियर मेंबर हैं, सहाफ़ी हैं, कॉलमिस्ट हैं और इनका अपना एक न्यूज़पेपर भी निकलता है जिसमें वो काफ़ी लिख चुके हैं और ख़ास तौर पर बहावल नगर समेत इस पूरे खित्ते की हिस्ट्री पे गहरी नज़र है उनको। एक एक लफ्ज़ हरफ हरफ से वो हमें आगाह करेंगे। इनकी इल्म से आज हम खुद भी मुस्तफीद होने जा रहे हैं और अपने नाजरीन को भी करने जा रहे हैं और हमारा ये प्रोग्राम किस्त वाइज चलेगा और हम आपको बहावल नगर के एक कोने कोने की हिस्ट्री यहाँ से बताएंगे और ये सब पीर शाहिद अली चिश्ती साहब की जुबानी ही आपको बताया जाएगा, अलर्ट न्यूज की स्क्रीन से बताया जाएगा। तो मेरा सबसे पहला सवाल पीर शाहिद अली चिश्ती साहब से ये है कि रोजावाली कि सबसे पहले हमें यह तारीफ बताएं कि रोजावाली कब कायम हुई और उसके बाद अगले प्रोग्राम में हम रोजावाली से बहावल नगर तक आपको लेकर आएंगे। जी पीर शाहिद अली चिश्ती साहब। यासर भाई, ये असल में कोई 250 साल पहले ना तकरीबन आज से रियासत बहावलपुर जो है वो कायम हुई। ये रियासत बहावलपुर जो थी ये इधर दिल्ली में मुगल हुक्मरान थे और उधर अफगानिस्तान में ये खाकवानी और पठान लोग थे, तो ये उनके दरमियान ये रियासत बहावलपुर ने ना यहाँ पे अपना सिस्टम कायम किया, अपना वजूद कायम किया। बुनियादी तौर पर ये मुल्तान के लोगों ने ही इनको, मुल्तान के गवर्नर हयातुल्लाह खान तरीन जो थे उन्होंने ही ये नवाब सादिक मोहम्मद खान को ये जो उच्च शरीफ के मखदूम हैं उनकी सिफारिश पर ये जागीर दी लियाकतपुर के करीब, जिसको बाद में इन्होंने बहावलपुर बनाया। तो ये जब ये मशरकी जो इलाका है ये काफ़ी बाद जब ये रियासत बहावलपुर कोई 1750 के करीब ये बन गई तो उस वक्त ये मुल्तान को यहाँ पे शहर फरीद जो ये चिश्तियाँ शरीफ के साथ इलाका है को 3 किलोमीटर पुरानी चिश्तियाँ के साथ, तो वो वहाँ पे जो शहर फरीद का इलाका है तो वो वहाँ पे शहर फरीद में ये जोइयों ने एक अपनी रियासत सलीम खान जो जोइया था उसने लखवेरे जो जोइयाँ उन्होंने ये रियासत कायम की। ये एक दाखिली रियासत थी जो उन्होंने मुल्तान के गवर्नर से पटे पे ठेके पे हासिल की थी कि वो उसको सारा वो इजारा उनकी हुकूमत उनकी रहेगी, लेकिन ये इनके हुक्मरान यहाँ पे इस इलाके को ये कंट्रोल करेंगे। बाद में ना ये जब मौसम दरिया में तो बयानी आ जाती थी सतलुज में, तो ये उनको वो ठेका वगैरह देना बंद कर देते थे, ये उनको तंग करते रहते थे। तो वो जब रियासत वो मुल्तान के जो सूबेदार थे, जो गवर्नर थे, उन्होंने ये रियासत बहावलपुर के जो सादिक मोहम्मद खान अव्वल जो थे उनसे कहा कि जी आप इस रियासत को ख़त्म करें, ये शहर फरीद को, और ये मशरकी जो इलाका है इसको फतह करें, उनको ये ख़त्म कर दें। तो उन्होंने यहाँ पे इस पे शहर फरीद पर हमला किया, इसको नीस्तो नाबूद किया। इनका जो महल था रंगील, उसको रंगील कहते थे, ये रंग महल का उसका नाम था, तो उसको उन्होंने नीस्तो नाबूद करके ये जो मिंचनाबाग बल्कि इससे भी आगे फाजिलका तक का जो इलाका था दरिया के साथ साथ ये इलाका सारा उन्होंने कब्जा कर लिया। तो मुल्तान के जो गवर्नर थे, सूबेदार थे हयातुल्लाह खान तरीन साहब, उन्होंने ये इलाका इनको ही दे दिया। उन्होंने कहा कि ये आप इसको अपनी रियासत बहावलपुर में शामिल कर लें। तो यूं ये जो मशरकी हमारा बेल्ट था रियासत बहावलपुर का ये इसमें शामिल हुआ। उसके बाद जो नवाब आए उनमें से रियासत बहावलपुर के जो एक नवाब साहब थे ना, बहावल खान सेकंड, दूसरे दोम जो जिसको कहते हैं, उन्होंने यहाँ पे अपने वो जेल खाने में, चूंकि यहाँ पे उस वक्त जेल थी नहीं, तो यहाँ से जो लोग क्रिमिनल्स थे वो उनको पकड़ के बहावलपुर में ले जाते थे, वहाँ पे वो उनको गिरफ्तार करते थे। तो एक माई जो खातून थी वट्टू फैमिली की, गद्दो का फैमिली की, तो वो भी उसमें गिरफ्तार होकर वहाँ बहावलपुर चली गई। तो नवाब साहब को जब वो रियासत उन्होंने जेल का दौरा कराया तो वो वहाँ पे उस माई को उन्होंने देखा, वो उस पर फरेफ्ता हो गए, उन्होंने उससे शादी कर ली। तो यूं ये जो हमारा मशरकी इलाका था इसमें डेवलपमेंट का काम शुरू हुआ। नवाब साहब ने इस इलाके का चूंकि नाम अपने नाम पर बहावलगढ़ बनाया, बहावलगढ़ रखा। मिंचनाबाद जो शहर है आजकल भी वहाँ पे एक मौजा मौजूद है, उसके आसार भी थोड़े बहुत मौजूद हैं, उसको ये बहावलगढ़ कहते हैं। उस वक्त ज़िले को निज़ामत कहते थे, तो उन्होंने इसका नाम निज़ामत बहावलगढ़ रखा। तो वो चूंकि नवाब साहब वहाँ से अपने ससुराल आते थे, तो यहाँ पे चूंकि वज़राए आमदरफ्त इतने अच्छे नहीं थे, वो अपनी बघियों पे और घोड़ों पे आते थे, तो वो कई माह यहाँ पे रह जाते थे। तो यहाँ पे उन्होंने ना ये तकरीबन ये एक तरह का यूं कह लें कि रियासत बहावलपुर का उन दिनों सेक्रेटेरिएट जो था वो बहावलगढ़ मुंतकिल हो जाता था। उसी अरसे में ये जो हमारा आज के जो है ये हिठाड़ का इलाका है, ये जो फोड़वा नहर है,
اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک سڑک بنائی، کچی سڑک، جس کو یہ انہوں نے وہاں پہ نواب صاحب کے آنے کے لیے، نواب صاحب نے بھی اس علاقے کو کنٹرول کرنے کے لیے انہوں نے جگہ جگہ اپنے انہوں نے ڈیرے بنائے ہوئے تھے، جگہ جگہ ریسٹ ہاؤس بنائے ہوئے تھے، وہاں پہ انہوں نے باغیچے لگائے ہوئے تھے نواب صاحب کو خوش کرنے کے لیے، وہ ان کو شکار کھلاتے تھے، بعد میں ریاست کے جو افیسران تھے وہ ان کو بلاتے تھے، وہ آتے تھے تو ان کو بھی وہ خوش کرتے تھے۔ تو وہ یہ اس وقت یہ جو ہٹھاڑ کا علاقہ تھا نا، جو دریا کا قریبی بیٹھتا، دریا ستلج میں جب سیلاب آتا تھا تو جہاں تک اس کا پانی آ جاتا تھا وہ علاقہ ہٹھاڑ کہلاتا تھا، وہیں پہ اسی وقت یہ ساری زراعت ہوتی تھی، اسی پہ یہ سارا یہاں پہ یہ ہمارا جو سسٹم چل رہا تھا وہ چلتا تھا۔ تو نواب صاحب جب یہاں پہ یہ بگھیوں کے ذریعے یہاں سے گزرتے تھے تو انہوں نے یہ تخت محل اور یہ بہاول نگر کا جو علاقہ ہے جس کو آج ہم روجھا والی کہتے ہیں، جو بہاول نگر کے آپ پرانے لوگوں سے پوچھیں کہ بہاول نگر کا پرانا نام کیا ہے، بڑے لوگ جو ہمارے کچھ تو فوت ہو گئے، اب چند لوگ جو ہے آپ ان سے اب بھی پوچھ سکتے ہیں، وہ اس کو روجھا والی ہی پکارتے ہیں۔ تو روجھا والی جو ہے وہ انہوں نے یہاں پر بھی ایک ریسٹ ہاؤس بنایا، یہاں پر بھی انہوں نے کئی کمرے بنائے، ایک باغ بنایا، اور وہ جو پانی تھا اس کے اوپر کی طرف پانی تھا دریا کا، نیچے انہوں نے جنگل چونکہ تھا یہ سارا، تو وہ درمیان میں انہوں نے ایک ریسٹ ہاؤس بنا دیا۔ تو اس کے جو وہاں پہ انہوں نے نا روز جانور جو ہرن ہوتے ہیں نا ان کو چھوڑ دیے، جن کو ہم اپنے یہاں کی ہماری جو اردو زبان ہے یا ہمارا جو علاقے کی زبان ہے اس میں ہم ان کو نیل گائے کہتے ہیں، لیکن جو سرائکی بیلٹ ہے، جو سرائکی علاقہ ہے وہاں پہ اس کو روز کہتے ہیں۔ آپ یہ راجن پور ڈیرہ قاضی خان جائے نا تو وہاں پر ایک علاقے کا ایک قصبے کا نام روجان ہے، وہ بھی یہیں سے ہی نکلا ہے، کیونکہ وہاں پہ وہ شکار گئے تھیں، وہاں پہ وہ شکار کھیلتے تھے ہرن وغیرہ کا۔ تو یہاں پہ انہوں لوگوں نے نا یہ بیکانیر سے اور ادھر ادھر سے یہ سارے جنگل سے پکڑ کے وہ جانور جو تھے نا روز وہ لاتے تھے، یہاں پہ نواب صاحب کو شکار کھلاتے تھے۔ اس وجہ سے اس ریسٹ ہاؤس کا، اس باغ کا نام روجھا والی پڑ گیا۔ تو یہ جو روجھا والی ہے بنیادی طور پر وہ وہاں پہ ایک باغیچہ تھا جہاں پہ نواب صاحب آتے جاتے اور سرکاری افسران جو ٹھہرتے تھے وہ ملتے رہتے تھے نواب صاحب سے۔ تو یہ بہاول نگر کا جو بعد کا ہے، بہاول نگر کی جو ترقی ہوئی وہ جب انگریزوں نے ریاست بہاولپور کے ساتھ معاہدہ کیا، 1833 میں پہلا معاہدہ ہوا، اس کے بعد ایک دو اور معاہدے ہوئے جس میں انہوں نے ریاست بہاولپور کو گارنٹی دی سیکیورٹی کی کہ ہم آپ کی حفاظت کریں گے۔ رنجیت سنگھ ان کو چونکہ پنجاب میں ان کی حکومت تھی وہ تنگ کرتا تھا، تو نواب بہاولپور نے ان سے یہ سیکیورٹی کا معاہدہ کر لیا۔ انہوں نے اس کے بدلے نواب صاحب سے یہ کہا کہ جی ہم یہاں سے کراچی تک لائن بچھانا چاہتے ہیں، یہ براستہ لدھیانہ آج بھی، اور بٹھنڈا ہم اس کو کہتے ہیں نا، ایک آپ نے بڑی مشہور ٹرم سنی ہوگی وایا بٹھنڈا، تو یہ وایا بٹھنڈا کی جو ٹرم ہے یہ بھی وہیں سے نکلی ہے۔ یہ جو روڈ وہاں سے ریلوے ٹریک آتا ہے تو وہ بٹھنڈا براستہ بہاول نگر آتا ہے۔ تو بہاول نگر اس وقت چونکہ اس کا بہاول نگر کا تو کوئی وجود نہیں تھا، تو یہاں پہ یہ سارا علاقہ اس کو چونکہ قریب اور کوئی آبادی نہیں تھی تو اس کو روجھا والی کہتے تھے۔ وہ موزے کا نام بھی روجھا والی پڑ گیا، چونکہ بڑے بڑے موزے ہوتے تھے۔ آج تو ہمارے محکمہ مال نے چھوٹے چھوٹے موزے بنا دیے نا، اس وقت چونکہ آبادی کم تھی، سارا جنگل ہوتا تھا، تو اس سارے علاقے کا نام روجھا والی تھا۔ تو انہوں نے نواب صاحب سے جب ریکویسٹ کی، یہاں پہ سروے ہوا ریلوے کا اور یہاں پہ ریلوے جب ٹریک یہ بچھانے لگے تو یہ انہوں نے اس کا نام سوچا کہ ہم کیا رکھیں، یہاں پہ ایک چھوٹا سا اسٹیشن قائم کرنے کی انہوں نے منظوری دی، تو اس کا نام انہوں نے اس موزے کے حوالے سے، نواب صاحب کے ریسٹ ہاؤس کے حوالے سے روجھا والی رکھا۔ تو یہ اصل میں جو روجھا والی کی جو کہانی ہے وہ تو یہاں تک ہے۔ اس کے آگے جب یہ ہمارے جو نواب صاحب تھے وہ اپنے بہاول خان چہارم جن کو کہتے ہیں، تو بہاول خان چہارم کی کہانی جو ہے میں پھر انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا کہ اس کا نام انہوں نے کیسے یہ روجھا والی سے بہاول نگر رکھا۔ روجھا والی بنیادی طور پر، روجھا والی میں آج بھی وہاں آپ دیکھیں نا، وہاں پہ گاؤں موجود ہے، یونین کونسل کا دفتر وہاں پہ موجود ہے، ہائی اسکول موجود ہے وہاں پہ آپ دیکھیں، اور یہاں پہ ایک جدید انہوں نے ہمارے چند سال پہلے انہوں نے یہاں پہ ایک سبزی منڈی بھی منظور کی تھی وہاں پر، لیکن یہ ہے کہ وہ ہماری کوئی سیاسی چپکلش کی وجہ سے، لوگوں کی آپس کی نااتفاقی کی وجہ سے وہ وہاں پہ نہ ہوئی۔ لیکن یہ ہے کہ بنیادی طور پر روجھا والی آج بھی بہاول نگر کا جو اصل نام ہے، اصل جو بہاول نگر کا ماخذ ہے یا جس سے بہاول نگر وجود میں آیا، وہ بنیادی طور پر روجھا والی ہی ہے۔ اور یہ آج بھی ہماری جو محکمہ ریکارڈ کے کاغذات میں جو ہمارا لوکل گورنمنٹ کا ریکارڈ ہے اس میں روجھا والی باقاعدہ ایک یونین کونسل ہے، اور اس کا وہاں پہ باقاعدہ اس کی کافی ساری آبادی ہے۔ یہ بہاول نگر سے بالکل 3 کلومیٹر ہے، فورڈوا نہر آپ یا کراس کریں گے، آپ جلرن روڈ پر جائیں گے ٹوبہ کلندر شاہ روڈ پہ، تو وہاں پہ وہ گاؤں ہے، اس کا نام روجھا والی ہے۔ ناظرین، الرٹ نیوز کی سکرین سے ہم نے آپ کو روجھا والی کا یہ تعارف بتایا۔ پیر شاہد علی چشتی جو کہ بہاول نگر میں
ہسٹری کے حوالے سے ایک جانا مانا نام ہے، وہ آپ کو آگے بھی آگاہ کرتے رہے گے۔ ناظرین، آپ کو ہمارا یہ پروگرام کیسا لگا؟ آپ نے اس کا فیڈ بیک ضرور دینا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کامنٹ سیکشن میں آپ کامنٹس ضرور کیجئے گا کہ آپ کو ہمارا یہ پروگرام کیسا لگا۔ والسلام۔